अस्सलाम वालेकुम। जॉइंट सेशन के साथ मैं हूं सैयद आयशा नाज और मामला कुछ यूँ है जैसे कि आप हेडलाइंस में भी देख रहे हैं। 18 जून 2023 इतवार का ये दिन था जब एक खालिस्तानी रहनुमा का कैनेडियन सरजमीन पर कत्ल होता है और उसके एग्जैक्ट 3 माह के बाद कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर इस कत्ल में इंडिया के मुलव्विस होने के शुबे का इजहार करते हैं, जिससे ये आलमी सतह पर अहमियत इख्तियार कर जाता है। और यही नहीं, इसके अलावा जो सफारतकार हैं वो मुल्क बदर कर दिए जाते हैं पर्सोना नॉन ग्रेटा करार देकर। G20 सेशन जब भारत की सरजमीन पर हुआ जिसके बड़े डंके बजाए गए, उस दौरान इसको ज़रूर महसूस किया गया कि कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के साथ कुछ गिले शिकवे करते दिखाई दिए और सर्द महरी का अंसर भी नुमाया था। बहरहाल इस कत्ल के बाद हम देख रहे हैं दोनों रियासतों के दरमियान ताल्लुकात खासे कशीदा हैं। इसकी इंटरनेशनल इम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं, इस पर आज के शो में हम बात करेंगे। और इस पर मेरे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार अदनान आदिल साहब और स्टूडियो से हमें अतर काज़मी और रानो बशीर साहब ज्वाइन कर रहे हैं। जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा भी आज हमारे शो का हिस्सा होंगे। और ऐसे में हमें स्पेशली ज्वाइन कर रही हैं डिफेंस एनालिस्ट मुमताज़ मारिया सुल्तान साहिबा। मारिया साहिबा हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। मारिया, आप मुझे सुन पा रही हैं? जी जी, वेलकम टू द शो। बात कुछ यूँ है कि जब भी भारत के साथ ये बात की जाती है कि पाकिस्तान के साथ वो अपने रवाबित को बेहतर बनाए, तो भारत आलमी बरादरी को ये बावर कराता है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी में मुलव्विस रहा। अब इस इंकशाफ के बाद वो भी कैनेडियन पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म से और कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से जो मगरिब के डार्लिंग का असल चेहरा है वो दुनिया के सामने बेनकाब हुआ या कसर अभी बाकी है? देखिए असर अभी बाकी है क्योंकि अभी तो ये शुरुआत सिर्फ कनाडा से हुई है। कुछ देर के बाद, कुछ अरसे के बाद बरतानिया के अंदर भी जो हिंदुस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसीज के गैर कानूनी काम है वो भी वाज़ेह होंगे। इसके अलावा जो बैन अवी दहशतगर्दी को जो फ़रोग़ दे रहे मुख्तलिफ खित्तों के अंदर वो बात भी वाज़ेह होगी। लेकिन ये बात अब कोई ढकी छुपी नहीं रही है कि हिंदुस्तान जिस तरह अपनी एक्सपैट कम्युनिटी के खिलाफ काम कर रहा है या कैनेडियन नेशनल या जो बाकी भी नेशनल्स हैं उनके खिलाफ, अगर वो ये समझता है कि उनके मफाद में है कि उनको कत्ल कराना, तो उससे भी ब्रेक करना और उससे भी रुकेंगे नहीं। अच्छा, लेकिन मारिया साहिबा, हमारे पाकिस्तान की जानिब से रद्द अमल हमारे साबिक वज़ीर ख़ारिजा ने दिया और भारत को रोक टेरर स्टेट करार दिया। पाकिस्तान की जानिब से इसका रद्द अमल क्या दिया जाना चाहिए, क्योंकि दे आर कनेक्टिंग के 2013-14 में इस खालिस्तानी रहनुमा ने पाकिस्तान का भी विजिट किया और दूसरी तरफ हमारे वज़ीर-ए-आज़म UN असेंबली सेशन में शिरकत करने जा रहे हैं। क्या वहाँ भी ये मामला उठाना चाहिए? देखिए, हमें तो ये मामला हर सतह पर उठाना चाहिए क्योंकि हमें तो हिंदुस्तानी दहशतगर्दी का सामना हर तरफ है। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले कुलभूषण जाधव का मसला जो है सामने उठा था, जहाँ कुलभूषण जाधव पाकिस्तान के अंदर सिर्फ एस्पनाज या जासूसी करते हुए नहीं पकड़े गए, लेकिन पाकिस्तान में एक पूरी दहशतगर्दी की एक तंजीम और मुख्तलिफ जो वाक़यात हैं उनके पीछे जो है उनका हाथ भी था और सबूत भी हमने फराहम किए। अब ऐसी सूरत हाल में जो आपने डॉजियर दिया था हिंदुस्तान का कुलभूषण जाधव का, मेरे ख्याल से उसको भी हमें उजागर करना चाहिए और ये वाज़ेह करना चाहिए कि ये सिर्फ और सिर्फ एक बात नहीं है जो कैनेडियन का पार्लियामेंट या कैनेडियन हुकूमत कह रही है। हमें तो इसका सामना जो है रोज़ाना होता है। रोज़ाना हमें बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के जरिए होता है। रोज़ाना हमें कश्मीर के अंदर बिलखसूस मकबूजा कश्मीर के अंदर हिंदुस्तानी जो रियासती दहशतगर्दी है उसका सामना करना पड़ रहा है। तो ये एक मुसलसल जिद्दोजहद है जो हमें कश्मीर में भी देखने में नजर आ रही है, चाहे हिंदुस्तान दहशतगर्दी कर रहा है बलूचिस्तान में भी, और हमें ये तमाम मालूमात बैन अवी सतह पर शेयर करनी चाहिए ताकि ये वाज़ेह हो कि सिर्फ अक़लियतें सिख नहीं लेकिन मुसलमान भी हो और क्रिश्चियन भी वहाँ उतने ही गैर महफूज हैं और दूसरी रियासतें भी। ठीक है, पाकिस्तान यानी कि एक बार फिर ये मामला ताज़ा कर सकता है। कुलभूषण जाधव का केस भी दोबारा से उठाया जा सकता है और ये तो एक फ्रेश केस है। लेकिन माजी में हम जानते हैं कि जब वज़ीर-ए-आज़म नहीं थे नरेंद्र मोदी, तो अमेरिका जाने पर पाबंदी आयद हो गई थी, उन्हें वीज़ा देने से अमेरिका की जानिब से इनकार कर दिया गया था। लेकिन फिर उसके बाद हमने मामला देखे कि वो भारत के वज़ीर-ए-आज़म बनते हैं और दोबारा से वो अमेरिका में काबिल कबूल बन जाते हैं। अतर, क्या एक इंसानी जान का ज़िया फिर वही ग्लोबल जो इकोनॉमीज़ हैं उनके दरमियान ताल्लुकात की मफादात की भेंट चढ़ जाएगा या ये उससे बढ़कर है कुछ? नहीं, देखें, बड़ी सीरियस चीज़ है। ये जो मसला है, कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी पार्लियामेंट को चूज़ किया कि पार्लियामेंट के सामने खड़े होकर बुनियादी तौर पे उन्होंने पैगाम दिया कि अवाम के जितने नुमाइंदे हैं उनके सामने खड़े होकर उन्होंने दुनिया को ये बताया कि भारत इस किस्म की सरगर्मियों में मुलविस है कनाडा के अंदर। अब इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि अगर भारत कनाडा के अंदर ये कुछ कर रहा है
تو جو ہم اکثر بالکل برش سائڈ کر دیتے ہیں کہ یار وہ جب کہا جاتا ہے کہ جی اس میں کوئی بھارتی ہاتھ ہو سکتا ہے، ہم کہتے ہیں نہیں نہیں یار یہ تو بس کچھ اداروں کا موقف ہے یا کچھ شخصیات کا موقف ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس ایپیسوڈ سے آپ یہ اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں کہ بھارت کی اس کی جو حکومت ہے یا اس کا جو ریاستی آپریٹرز ہے وہ کس طریقے سے آپریٹ کرتے ہیں۔ اب یہ چیز کیا یہاں سے اس کا کوئی بہت بڑا امپیکٹ ہوگا؟ دیکھیں دونوں ممالک کے تعلقات میں تو بڑا امپیکٹ ہوگا۔ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جسٹن ٹروڈو صاحب نے یہ بھی بتایا کہ میں جب مودی صاحب سے ملا اور وہاں پہ بھی میں نے ان کو بالمشافہ ملاقات میں بھی اس چیز کا ذکر کیا، لیکن اس وقت بھارت جو ہے وہ ویسٹ کی ڈارلنگ اس لیے نہیں ہے کہ بھارت میں کوئی انسانی حقوق بہت زیادہ ہیں یا بھارت کے اندر جمہوری روایات کوئی بہت زیادہ مضبوط ہیں اور وہاں پہ جو ہے وہ ہر قسم کے قانون کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے اس لیے مغرب اس کو پسند کرتا ہے۔ نہیں، مغرب کی اپنی ضرورتیں ہیں، امریکہ کی اپنی ضرورتیں ہیں، وہ اس خطے کے اندر چین کی ہیجمنی نہیں قائم ہونے دینا چاہتا۔ اس کی خواہش ہے کہ چین کو لوکلی خطے کے اندر انگیج کیا جائے اور اس میں بھارت ان کا پارٹنر ہے۔ اب یہ آلدو کہ بڑا سیریس واقعہ ہے، پر میں نہیں سمجھتا کہ اس واقعے کے باوجود آپ امیجن کریں اگر اس طرح کا واقعہ خدا نہ خواستہ کوئی پاکستان کے حوالے سے چھوٹا سا بھی کوئی اس طرح کی شک کا بھی اظہار کیا جاتا تو مغرب سے کیا رسپانس آنا تھا؟ کتنے کتنے ہمیں لیکچر آنے تھے، یا کسی اور ملک سے آتا تو وہ کس قسم کی باتیں ہونی تھی کہ جناب دہشت گردی پھیلا دی، یہ کر دیا، فلانی لسٹ میں ڈال دو، اس میں نکال دو، اس پہ اس کا نام لکھ دو۔ تو کیا یہاں پہ ہمیں وہ آؤٹریج نظر آ رہی ہے؟ کیا نہیں، وہ آؤٹریج نہیں۔ آلدو کینیڈا کی جو حکومت کا موقف ہے وہ بڑا پرنسپل ان کا سٹانس ہے اور ہم اس وقت میں ان کا بالکل اس کی حمایت بھی کرتے ہیں، وہ جو موقف لے رہے ہیں، اور یہ چاہے کسی بھی ملک میں کیا جائے کوئی بھی ملک کرے تو اس کی قطعاً آپ اجازت نہیں دے سکتے۔ لیکن اس سے آپ کو بھارتی جو رژیم ہے اس کے مائنڈ سیٹ کا آپ کو پتہ چلا ہے کہ وہ کہاں پہ جا رہے ہیں۔ اور یہ جس طرح پہلے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی فرمایا، ابھی تو بہت ساری اور خبریں بھی آسٹریلیا کے حوالے سے، جرمنی کے حوالے سے، برطانیہ کے حوالے سے، مختلف جگہوں سے اس طرح کی جو ہے خبریں آ رہی ہیں اور کافی عرصے سے آ رہی ہیں۔ یہ تو پہلی دفعہ کینیڈا کی حکومت نے یہ کیا ہے کہ وہ اس کو عوام میں لے کے آ گئے، پبلک میں لے کے آ گئے۔ بہت ساری چیزیں جو ہیں پہلے بھی اس طرح نوٹ کی گئی ہیں اور مغربی ممالک کو پتا ہے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح اس نوعیت کا قتل اور اس بڑے پیمانے پر مذمت اور کینیڈا کا سٹینڈ لینا یہ خالصتان تحریک کے لیے کیسا ثابت ہوگا، اور اسپیشلی جو سکھ کمیونٹیز ان کینیڈا؟ دیکھیں اوبیسلی بھارت کے اندر جو ایشو ہے نا وہ کسی ایک پرٹیکولر مائنورٹی کا نہیں ہے۔ بھارت کے اندر آپ دیکھ لیں کوئی بھی مائنورٹی، کوئی بھی کمزور طبقہ اس وقت یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ خوش ہے۔ جو ان کی اپنے ہندو دلت نچلی ذاتوں کے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، دیگر لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، منی پور میں کیا ہو رہا ہے، تو بھارت تو جس ڈگر پہ چل پڑا ہے وہ کسی بھی جمہوری ملک کو وہ سوٹ نہیں کرتا۔ باقی دیکھیں ہر کسی کی اپنی اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ پرامن پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر رہا ہے تو اس کا رائٹ ہے، وہ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کو جاری رکھے۔ لیکن میں اس کو کسی ایک تحریک سے نہیں، میں اس کو اوور آل جو بھارتی حکومت کا رویہ ہے اس کی نظر سے دیکھتا ہوں کہ وہ کس حد تک وہ جا سکتے ہیں اپنے مفادات کو حاصل کرنے کے لیے، قانون کو کس طرح قانون کا مذاق اڑاتے ہیں، اور خصوصاً یہاں پہ عالمی قانون کی جو دھجیاں اڑائی گئی، ہم تو بڑے عرصے سے یہ سہ بھی رہے ہیں، برداشت بھی کر رہے ہیں، دنیا کو بتا بھی رہے ہیں، اب دنیا خود بھی دیکھ رہی ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ اس پہ وہ کوئی ماضی سے ذرا مختلف ان کا رد عمل ہوگا۔ چلیں امید کرتے ہیں بامانی رد عمل ان کی جانب سے آئے گا۔ لیکن رانا صاحب ہم نے یہ دیکھا کہ شہریت ترمیمی بل پہ پورے بھارت میں احتجاج ہوا، بھارت کے کان پہ، بھارتی وزیر اعظم کے کان پہ جوں نہیں رنگی۔ کسانوں کا احتجاج اتنے عرصے تک چلا، انہوں نے اس کو کس طرح سے ٹیکل کیا، پھر آرٹیکل 370 کے خاتمے پر پاکستان کا احتجاج، کشمیریوں کا احتجاج، بھارت مکمل ڈٹائی کے ساتھ اپنے اقدامات پر قائم رہا۔ اب اگر کینیڈین وزیر اعظم کے اس اقدام کے بعد اور اس طرح سے بھارت کو چارج شیٹ کرنے کے بعد امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا کا یہ رد عمل آتا ہے تو ابھی بھارت نے ابتدائی طور پر تو ایلیگیشنز کو ایبسرڈ کہا ہے اور موٹیویٹڈ کہا ہے۔ موٹیویٹڈ کس طرف سے ہوئے ہوں گے آپ کے خیال میں، اور کیا بھارت اپنے اس رویے پہ ندامت، پشیمانی کا اظہار کرے گا یا قائم رہے گا؟ سر ایک چھوٹا سا جملہ، شکر ہے بھارت نے یہ نہیں کہہ دیا کہ یہ آئی ایس آئی نے جسٹن ٹروڈو کو کہا ہے اس وجہ سے جسٹن ٹروڈو، بٹ ان اے وے جب انہوں نے کنیکٹ کیا اس سے لاہور کے ساتھ کہ 2013-14 میں پاکستان کے وزٹ پہ بھی آئے تھے خالصتانی رہنما، تو وہ اس طرح سے پاکستان سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جی رانا صاحب۔ جی دیکھیں مسئلہ سمپل سا ہے، جو مسئلے مسائل فیس کر رہا ہے انڈیا انٹرنلی
اس کو تو چلیں آپ جس طرح مرضی موڈی جو ہے وہ اس کو سارٹ آؤٹ کر سکتا ہے, کر رہا ہے, اس کے پاس اس وقت میجورٹی ہے. لیکن جو را کے آپریشنز ہیں اور جو آؤٹ سائڈ انڈیا کیے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان کی سالڈ ایویڈنسز جو ہیں موجود ہیں. اینڈ اس وقت اگر جسٹن جو ہے اگر اپنی پارلیمنٹ کے سامنے چیزیں رکھ رہا ہے اور کہہ رہے ہیں جناب کہ وی ہیو گاٹ سالڈ ایویڈنس, تو وہ ہوائی فائرنگ نہیں کر رہے, ان کے پاس ایویڈنس ہے. اور اس کو ذرا اس طریقے سے لے لے کہ جو آپریشن خالستان کے لیڈر کے خلاف ہوا, جو اس کو مرڈر کیا گیا, اس کے ایویڈنسز, ویڈیو ایویڈنسز وہاں پہ موجود ہیں ان کے پاس. کینیڈین جو اتھارٹیز ہیں ان کے پاس موجود ہیں. ان کو دیکھنے کے بعد, ان کو اینالائز کرنے کے بعد پھر جسٹن نے یہ ساری چیزیں اپنی پارلیمنٹ کے سامنے رکھی ہیں. اب یہ دیکھیں, را جو ہے دنیا کے کئی ممالک میں ایکٹیو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, چاہے وہ کینیڈا ہو, چاہے وہ انگلینڈ ہو, چاہے وہ آسٹریلیا ہو, چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو, ٹھیک ہے, اس میں وہ ایکٹیو رہتے ہیں اور ہیں. لیکن یہ جو آپریشن ہوا, یہ میرے خیال میں ان کے ہاتھ سے ایک گڑبڑ ہو گئی اور وہ ویڈیو میں آ گئی چیزیں, اور وہ جو ان کے جو فیس ایکسپریشنز کہہ لیں جو ساری سامنے آ گئی, اور اس کے بعد ان کا ڈیٹا جو سامنے آ گیا, وہ سارے لوگ جو ہے جو اس چیز میں انوالو ہے ایک خالستان کے لیڈر کو مارنے میں, وہ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کر لیے ہوئے ہیں کینیڈین اتھارٹیز نے, اور وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آہستہ آہستہ آنی شروع ہو جائیں گی. اینڈ ایک چیز ویسے موڈی بھول جاتا ہے کہ موڈی کی جو پلو ٹاک ہوتی ہے نا, اٹس امریکن فریز, کہ پلو ٹاک جو ہوتی ہے وہ بھی موڈی کی ہم تک پہنچ جاتی ہے. تو وہ اس چیز کو بھول جاتا ہے اور اس کو سمجھ نہیں آتی, وہ سمجھتا ہے کہ ایوری تھنگ از گون بی ہنکی ڈوری اور وہ ہی کین گیٹ اوے ود ایوری تھنگ اور اینی تھنگ. لیکن ایسا ہے نہیں ہے. میں ماریا کی ایک بات سے ضرور ایگری کروں گا کہ جو آپریشنز جو ہیں وہ جو ہوتے رہے ہیں, جو ہو رہے ہیں ابھی بھی, دے آر گوئنگ آن ان انگلینڈ, اس کو بھی سامنے لے کے آیا جائے گا. اور ان قریب وہاں سے بھی کوئی 3 آپریشنز یا 2 آپریشنز تو کم از کم فوری طور پہ سامنے آ جائیں گے. میں ان کی ڈیٹیل میں اس وقت نہیں جانا چاہوں گا, لیکن 2 آپریشنز تو کم از کم فوری طور پہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گے. ناؤ جب یہ یہاں پہ جو پراکسی وار کا جو سلسلہ جاری رہا اور جو را ایکٹیو رہی افغانستان کے اندر اور آج بھی ہے, اور ہمارے بارڈرز میں اگر ہم بلوچستان کی بات کریں تو بلوچستان کے اندر بھی جتنی ایکٹیویٹی ہے را کی, اس کو بھی ہم لوگ سامنے لے کے آئے اور ڈٹ کے لے کے آئے, تو میرے خیال میں کئی چیزیں ایسی سامنے آ جائیں گی جس میں ان کے لیے پرابلمز کھڑی ہو سکتی ہے ایٹ دا انٹرنیشنل لیول فار انڈیا, اینڈ اسپیشلی موڈی, کیونکہ موڈی جو ہے وہ ایڈونچرزم کے چکر میں رہتے ہیں. اور ایک اور چیز جس کی نشاندہی میں بار بار کرتا آیا ہوں کہ 1972 سے لے کے آج تک جب بھی انڈیا کے اندر آپریشنز ہوتے ہیں, الیکشنز ہوتے ہیں, انڈیا جو ہے پاکستان کے خلاف کوئی نہ کوئی آپریشن کرنے کے چکر میں رہتا ہے, اور وہ کوشش کرتا ہے کہ پاکستان کے خلاف کوئی نہ کوئی یہ سوڈو قسم کا آپریشن کرنے کی کوشش کرے, تاکہ یہاں پہ وہاں پہ بیک ہوم ان انڈیا وہاں پہ پاکستان کی بیشنگ ہوگی تو موڈی کو ووٹ زیادہ ملے گا. سو یہ ساری چیزیں اگر آپ کپل اپ کریں تو اٹ آل ریوالوز اراؤنڈ موڈی اینڈ ہز مائنڈ سیٹ. سو موڈی جو ہے وہ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ چل رہا ہے جہاں پہ انڈیا جو ہے وہ بالکل اپنی جو اس کی جو انڈیا پوری دنیا میں جو سمجھا جاتا تھا انڈیا کے, جہاں پہ ہر قسم کے لوگ رہ سکتے ہیں اور آزادی سے رہ سکتے ہیں, وہ اپنا جو جسٹ ہے وہ کھو چکا ہے. اور وہ آہستہ آہستہ اس کے پیروں تلوں سے زمین نکل رہی ہے, اور وہ اس کے اندر رہنے والے لوگ جو ہیں, انڈیا کے اندر بھی رہنے والے لوگ جو ہیں, وہ اتنی آوازیں اٹھا رہے ہیں کہ ٹھیک ہے موڈی ان کو قتل کروا دے گا, ان کو مروا دے گا, یا ان کے گھروں میں آگ لگوا دے گا, یا وہاں پہ جا کے ان کے بندے یا بندیاں جو ہیں جو پریگننٹ ہو عورتیں ان کو بھی تلواروں سے مروا دے گا, قتل کروا دے گا. سو ایک فیئر فیکٹر وہاں پہ ہے. تو اس فیئر فیکٹر کے ساتھ وہ اپنی جو اقتدار ہے اس کو چلاتا رہے, لیکن اس میں انڈیا کے ڈس انٹیگریٹ ہونے کے چانسز جو ہیں بہت زیادہ ہیں. اور اس وقت بھی ایز وی ٹاک انڈیا کے اندر آزادی کی 21 سے 22 تحریکیں
چل رہی ہیں. یہ تو آپ نے ایک آج قصہ سنا اس کا خالصتان کے لیڈر کے قتل کا, یا وہ آزادی کی تحریک چل رہی تھی. اس کے علاوہ 21 سے 22 تحریکیں آزادی کی انڈیا کے اندر اس وقت بھی جاری ہیں جن کو بتایا نہیں جاتا, جن کو انڈین میڈیا بتاتا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اس کو اگر منظر عام پہ اگر لے کے آئے تو یہاں پہ پتہ چل جائے گا کہ انڈیا کہاں پہ کھڑا ہے آج. ٹھیک ہے, یہ ان کا پروپیگنڈا ہے, ان کی لابنگ زیادہ سٹرونگ ہے کہ وہ اپنے خلاف خبر کو بھی اپنے حق میں استعمال کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. یہ نیکسس بڑا سٹرونگ ہے. جنید صاحب, اگر آپ مجھے سن پا رہے ہوں تو ہم نے دیکھا ہے پچھلے سال سے لے کر اب تک یہ جو علیحدگی پسند تحریکوں کے رہنما ہیں, یہ نہ صرف یہ کہ ادھر سرے میں کینیڈا میں قتل ہوئے ہیں, بلکہ برطانیہ کی سرزمین پر بھی ایک رہنما قتل ہو جاتے ہیں یا مبینہ طور پر انہیں زہر دیا جاتا ہے. پھر ایک مبینہ طور پر لاہور میں ایک رہنما کو قتل کیا جاتا ہے. پچھلے سال کی یہ بات ہے. یعنی یہ جو جڑیں ہیں اس نیکسس کی وہ بہت دور دور تک دیگر ممالک تک پھیلی ہوئی ہیں. بربریت اور سفاکیت صرف کشمیر تک یا انڈیا تک محدود نہیں ہے اقلیتوں کے ساتھ. بٹ اب یہ واقعہ اور اس میں جو را اسٹیشن چیف ہیں ان کی ملک بدری, یہ انڈیا کے لیے کتنا سخت پیغام ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے, میں تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا جو بات چیت چل رہی ہے اس سے. آپ اس کو بھارت کے نقطۂ نظر سے دیکھیں کہ وہ اپنے آپ کو فیل کیا کر رہا ہے. بھارت اس وقت اپنے آپ کو عالمی طاقت کے لیول پر فیل کر رہا ہے. نمبر 2, بھارت کو پشت پناہی کس کی حاصل ہے؟ امریکہ بہادر ٹوٹلی بھارت کے ساتھ کھڑا ہے اس وقت. باقی جہاں تک رہا کینیڈا کا تعلق, کسی اور جگہ کا تعلق, اس سے بھارت کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس لیے فرق نہیں پڑے گا کہ کینیڈا اتنا مضبوط ملک نہیں ہے وہ بھارت پہ دباؤ ڈال سکے. ایک آدمی کو انہوں نے نکال دیا باہر, اس سے فرق نہیں پڑے گا. جو مین کام کرنے والے ہیں موجود ہیں وہاں پر بھی, پاکستان میں موجود ہیں. آپ بات کر رہی تھی پچھلے ہفتے ہی راولا کوٹ میں فجر کی نماز کے بعد ایک کشمیری رہنما کو مسجد بھی اندر شہید کر دیا گیا. اور یہ بھی اس میں مجھے کوئی شک نہیں رہا. اس سے پہلے کراچی میں 3 ہمارے جو جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ 80 کی دہائی میں کہیں کشمیر جہاد میں ایکٹیو رہے ہیں, ان کو شہید کیا گیا. تو بھارت اپنے آپ کو ایک ڈیفرنٹ لیول پہ کھیل رہا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے جس طرح میونخ اولمپکس کے بعد جو حادثہ ہوا تھا وہاں پہ اسرائیل نے اپنے دشمنوں کو چن چن کے مارا تھا, اس کے بعد میں خیال تھا کہ معاملات ان کے کنٹرول میں آ گئے ہیں. بھارت نے انہی سے سیکھ کر وہی حربہ استعمال کر رہا ہے. اور بھارت استعمال اس لیے کر رہا ہے جس اسرائیل کو ٹوٹل بیکنگ حاصل تھی امریکہ کی, اس کو بھی بھارت کو امریکہ کی ٹوٹل بیکنگ حاصل ہے. تیسری چیز جو ہمیں یہاں پہ نوٹ کرنے کی ضرورت ہے, ایک مائنڈ سیٹ ہے بھارت میں جس کو ہم سمجھ نہیں رہے. بار بار میں ذکر کرتا ہوں کہ برہمن زائنزم دنیا میں جو ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹس ہیں 2 یا 3, یہ اس میں لیڈ کر رہا ہے اس وقت. وہ بھارت کیوں کہہ رہے ہیں, بھارت انہیں انڈیا کا نقشہ کیوں چینج کر رہے ہیں وہ لوگ, وہ کیوں سمجھتے ہیں کہ ایک ہندو ریاست اتنی مضبوط یہاں پہ ہو کہ وہ پاکستان کو بھی کھا جائے, بنگلہ دیش کو بھی کھا جائے, افغانستان کو کچھ حصوں بھی کھا جائے, دنیا کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. دنیا کے کسی ملک نے سوائے بنگلہ دیش کے اور پاکستان نے کسی نے اس پہ احتجاج نہیں کیا. کسی نے ان کو یہ نہیں کہا کہ آپ نے غلط کام کر رہے ہیں. وہاں پہ امریکن بھی موجود تھے, باقی G20 کے لوگ بھی موجود تھے, کسی نے ان کو یہ نہیں کہا. یہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بھارت نے کیا کیا. بھارت میں اس سال کے شروع میں, پچھلے سال بھی تقریباً 3 یا 4 جو مجھے یاد ہیں میجر یورینیم جو سمگلنگ رنگ پکڑے گئے ہیں. اس میں دنیا میں کسی نے ان کو آواز اٹھائی اس کے اوپر؟ کسی نے بات نہیں کی ان کے لیے. بھارت کی جو بھی زیادتیاں ہیں, جب یہ آسام میں جب انہوں نے CA ایکٹ جو پاس کیا تھا, اس وقت انٹرنیشنل واچ نے کہا تھا کہ جینوسائیڈ از آن دا وے آسام میں. اور ان لوگوں کو جن کو انہوں نے خود 70s میں بنگلہ دیش سے لے کے آئے تھے, آباد کیا تھا, ہمارے خلاف استعمال کیا تھا, وہ 1.5 کروڑ لوگ ہیں جن کو شہریت سے یکدم ان سے چھین لی گئی تھی. ان لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اسی طرح کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے, دنیا اس سے نظریں کیوں چرا رہی ہے؟ بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے جو چند دوست ممالک جو ہیں جن کو ہم بھروسہ کرتے ہیں ان کے اوپر, وہ بھی اس بات کو محسوس نہیں کر رہے. ان کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جتنا بھارت کا اثر رسوخ ان کے ملکوں میں بڑھے گا تو یہ آگ جو بھارت دنیا میں لگا رہا ہے وہاں بھی آگ پہنچے گی. اور بھارت کی نظریں صرف اس جغرافی میں نہیں جہاں پہ وہ اس وقت موجود ہے. بھارت کا اپنا جو نظر میں جغرافیہ ہے وہ بھارت کیسے بہت بڑا ہے. اور بھارت جو اپنے آپ کو سمجھ رہا ہے وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ ایمرجنگ سپر پاور ہے اس وقت.
वहाँ पे उनको ये फिक्र नहीं पड़ती, क्योंकि उनके ज़ात पात में निचली ज़ात के लोगों की कोई वैल्यू नहीं है, माइनॉरिटीज़ की वैल्यू नहीं है। उनके लिए 100, 150, 200, 400 बंदे मर जाए, उनको फर्क नहीं पड़ता इससे। हम बात करते हैं, हम इंसानियत की बात करते हैं, उनके लिए इंसानियत सिर्फ उस हद तक है जब तक उनको सूट करती है। उसकी अपनी डेफिनेशन है, उनके अपने मफादात। लेकिन जनरल साहब, हमारे निगरान वज़ीर आज़म अगरचे वो विजिट कर रहे हैं, उसको बाकी दुनिया के बड़े बड़े रियासतों के सरबराह तो नहीं जा रहे, वर्चुअली वो अटेंड करेंगे, लेकिन हमारे निगरान वज़ीर आज़म जब उस प्लेटफॉर्म पे होंगे तो क्या वो इस हवाले से बात करेंगे, इस मामले को लेकर बताएंगे दुनिया को कि असल कौन है मसले की फसाद की जड़, और इल्ज़ाम पाकिस्तान पे कि पाकिस्तान दहशतगर्दों की परवरिश करता है? मेरा ख्याल है अगर नहीं बताएंगे तो बहुत बड़ी गलती करेंगे। इंटरनेशनल फोरम पर अगर हमारे वज़ीर आज़म जा ही रहे हैं तो उनको दो ही चीज़ें बात करने की ज़रूरत है। नंबर एक कि भारत कर क्या रहा है पाकिस्तान, कश्मीर में, पाकिस्तान में, दुनिया में, और दूसरा कश्मीर में और भारत के अंदर मुसलमानों के साथ जो कुछ हो रहा है वो इंसानी हकूक़ की पामाली अगर नहीं है तो फिर शायद इंसानी हकूक़ के बारे में बात करना छोड़ दे दुनिया। बिल्कुल, ये पॉइंट उठाना चाहिए कि इंसानी हकूक़ के हवाले से ये जो चैंपियन बनते हैं ना, स्पेशली अमेरिका, और भारत तो खुद को खित्ते का चौधरी समझता है और खित्ते से अब बाहर जा चुका है, इतना फैल चुका है कि जब आप बरतानिया को ग्लोबली इकोनॉमी में 5वें से 6ठे पे ले जाए तो फिर आपको मान भी ज़्यादा हो जाता है। यही वजह कि एक्टिविटीज़ जो इंडिया की हैं, रोग एक्टिविटीज़, ये क्रॉस द वर्ल्ड अब ज़्यादा होती जा रही हैं। बट बात ये है कि वो हमेशा पाकिस्तान को चार्जशीट करता रहा, पाकिस्तान उसका जवाब उस तरह मौसर तरीके से नहीं दे सका। इसमें सफारती पहलू क्या है फॉर पाकिस्तान? देखें, इसमें वसाइल की बात भी है। एक तो ये कि हम 6 गुना हमसे बड़ा है भारत जो है, उसके माशी वसाइल ज़्यादा हैं। अब आप देखिए कि कनाडा के साथ भी 8 अरब डॉलर की ट्रेड है, 4 अरब डॉलर की इंपोर्ट है, 4 की एक्सपोर्ट है, 8 अरब डॉलर से ज़्यादा है। और इस तरह कनाडा ने तकरीबन 50 अरब डॉलर के पेंशन फंड्स भारत में इन्वेस्ट किए हुए, यानी बहुत बड़ा फॉरेन FDI जो है वो कनाडा का भारत में है। भारत के तकरीबन 3.25 लाख स्टूडेंट्स कनाडा में पढ़ते हैं। सबसे ज़्यादा फॉरेन स्टूडेंट्स जो कनाडा में पढ़ते हैं, जिससे कनाडा को आमदन होती है, वो भारत के हैं। तो उनके जो माशी ताल्लुकात हैं वो इतने गहरे हैं। अब असल तो इंटरेस्ट माशी होते हैं, बाकी असूल तो दुनिया को बेवकूफ़ बनाने के लिए होते हैं, सादा लॉ लोगों को बताने के लिए, इंसानी हकूक़, जमहूरियत, ये वो। तो मेरा नहीं ख्याल कि मगरबी दुनिया जो है वो भारत से बहुत ज़्यादा इस मामले के ऊपर पंगा लेगी। अलबत्ता ये है कि वो उस पर प्रोटेस्ट करेंगे, भारत भी कुछ थोड़ा सा उनको सेटिस्फाई करने की कोशिश करेगा। अब आप देखिए कि कनाडा की 600 कंपनियां तो भारत में काम कर रही हैं और 1000 कंपनियां मज़ीद वहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहती हैं। तो असल चीज़ तो माली मुफादात हैं। भारत का भी ये मौक़िफ़ है कि वहाँ पर जो खालिस्तान की तहरीक है उस पर क्रैक डाउन किया जाए, जो कि कनाडा नहीं कर सकता। वहाँ कानून की हुक्मरानी है, इंसान जो भी उनका इंटरनल सिस्टम है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। तो इसी बात पे सुना है कि मोदी और ट्रूडो के दरमियान जो बातचीत हुई वो काफ़ी गर्मा गर्म बातचीत हुई। तो लेकिन ये है कि हमें अपना मौक़िफ़ जो है, असूली मौक़िफ़ दुनिया के सामने रखना चाहिए। और पाकिस्तान में भी जब जमहूरियत होगी, जमहूरी हुकूमत होगी, आइन की बालादस्ती, कानून की बालादस्ती होगी, तो हम ज़्यादा अच्छे पेडिस्टल पे, हाई मॉरल ग्राउंड पर होंगे अपना मौक़िफ़ बयान करने के लिए। अगर हमारे मुल्क में आइनी हुकूमत ना हो, जमहूरियत ना हो, और फिर हम जमहूरियत और इंसानी हकूक़ की बातें करेंगे तो दुनिया में कौन हमारी बात सुनेगा? हमें इस तरफ भी तवज्जो देने की ज़रूरत है। असल मसला ये है कि हमारे यहाँ उस तरह का नेशनलिज़म नहीं है जैसे इंडिया में है या और मुल्कों में होता है। हमें अपने नेशनलिज़म को और अपने जो सफारतकार हैं उन्हें ज़्यादा मुतहर्रिक करने की ज़रूरत है कि इस मामले को आलमी सतह पर और सफारती सतह पर उठाएं। जैसे कि अभी जनरल साहब ने बताया, जेनोसाइड वॉच की रिपोर्ट है, सच्चर कमीशन की रिपोर्ट थी कि वहाँ पे किस तरह मुसलमानों के साथ आप गाँव कशी का इल्ज़ाम लगाकर मुसलमानों को मार मार के लाठियों से वो हलाक कर देते हैं। कितने यानी ऐसे वाक़यात हो चुके हैं। गुजरात का वाक़या है। लेकिन दुनिया ने क्यों चश्मपोशी की? उस मोदी को जिस पर उन्होंने आने पे पाबंदी लगाई भी थी, उसका वो बढ़ बढ़ के इस्तकबाल क्यों करते हैं? इसलिए कि वो एक तो चाइना का इशू है, उसको वो बैलेंस करना चाहते हैं, तस्वीराती बैलेंस बनाना चाहते हैं। दूसरे ये कि माशी मुफादात जो हैं भारत के साथ बहुत ज़्यादा वाबस्ता हैं। भारत एक बहुत बड़ी मार्केट है, तकरीबन 1.5 अरब इंसानों का मुल्क है तकरीबन। तो और उसकी जो मिडिल क्लास है उसका साइज़ भी 30-40 करोड़ से ज़्यादा का है। तो ऐसी मार्केट पे तो रालें टपकती हैं मगरिब की। मगरिब का मज़हब तो मईशत है,
اور وہ معیشت کی جو منڈی ہے بھارت کی وہ ان کے لیے سب سے زیادہ اٹریکٹیو ہے. تو ہمیں کوئی مغرب سے بہت زیادہ اونچی توقعات وابستہ نہیں کرنی چاہیے. ان کی جو ویسے بھی مسلمانوں کے خلاف ان کی جو نفرت ہے اور جو ان کے خلاف ان کا جذبہ ہے وہ نسبتاً زیادہ ہے بجائے بھارت کی نسبت. بالکل ٹھیک ہے. جو معیشت ہے وہ ترجیح ہے پوری دنیا کے ممالک کی. البتہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہونے جا رہا تھا وہ بھی سسپینڈڈ ہے, ٹریڈ ٹاکس بھی سسپینڈڈ ہیں. کینیڈا کی جانب سے جسٹن ٹروڈو صاحب کی جانب سے فوراً اعلان کیا گیا کہ اس پر ابھی پیش رفت نہیں ہوگی, پہلے یہ معاملہ دیکھا جائے گا. ماری, اگر آپ میرے ساتھ موجود ہیں, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ بھارت ہمیشہ عالمی فورمز پہ مذہبی دہشت گردی, انتہا پسندی کا الزام لگا کے پاکستان میں کالعدم جماعتوں پہ پابندی کا مطالبہ کرتا رہا ہے اور پابندیاں لگواتا رہا ہے, جبکہ ہم بی جے پی کا اگر ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو مذہبی انتہا پسندی میں وہ تمام ریکارڈ اور تمام حدیں پار کر چکے ہیں. ہندوتوا کا نظریہ وہ اس کو ترویج دینے پہ ڈٹے ہوئے ہیں. کیا پاکستان عالمی فورم پہ بی جے پی پر پابندی کا مطالبہ کر سکتا ہے اس نوعیت کے واقعات کے بعد, جن کا ایک سیکوینس ہے اینڈ دے آر کنیکٹڈ ٹو ایچ ادر, چین ہے ان کی پوری دنیا میں اس نوعیت کے واقعات کی؟ کیا ایسا مطالبہ کیا جا سکتا ہے اور کس فورم پہ؟ دیکھیں, اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہندوستان کو پہلی دفعہ ہوگا وہ یہ ہے کہ ابھی تک ہندوستان بین الاقوامی فورمز کو استعمال کرتا رہا ہے اپنے بین الاقوامی دوستوں کے ساتھ پاکستان کے خلاف, اور اس میں اپنی من گھڑت کہانیاں دکھاتا رہا, جہاں کبھی ان کو کوئی واضح ثبوت نہیں تھے لیکن پھر بھی ان کو وہ تمام ثبوت انہوں نے اس سے ترتیب دی اور پھر دنیا کے سامنے پیش کیا, اور جب پاکستان کی طرف سے اس کا جواب آیا تو پھر وہ اس کے جواب دینے سے قاصر رہے, جیسے کہ پلوامہ, جیسے کہ آپ نے دیکھا واقعی مختلف پٹھان کوٹ بھی. لیکن اس دفعہ جو ہے مسئلہ یہ ہے کہ جو سب سے پہلا جو مسئلہ آئے گا ہندوستان کے لیے وہ آئے گا UN سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن 1373 کے تحت, جس میں یہ کہا گیا کہ کسی بھی ریاست کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ نہ وہ دہشت گردی کرے اور نہ دہشت گردی میں ملوث ہو اور نہ ہی دہشت گردی کا ساتھ دے. جو چیز اس وقت دیکھنے میں آ رہی ہے کلبھاشن یادیو کی کہانی سے لے کر ابھی تک کینیڈا میں, وہ یہ ہے کہ اس وقت ہندوستان کی جو ریاست ہے وہ دہشت گردی کر رہی ہے. اور ایسی صورتحال میں جب آپ کسی دوسرے ملک میں جا کے دہشت گردی کرتے ہیں, جب آپ ناحق قتل و غارت کرتے ہیں, تو یہ صرف کرائم کے زمرے میں نہیں آتا, یہ آپ دہشت گردی کے زمرے میں آتے ہیں کہ جب آپ ہٹ کلنگز کرتے ہیں اور آپ اپنی انٹیلیجنس ایجنسی کے ذریعے کام کرواتے ہیں اور پھر آپ ان اقلیتوں کے خلاف کرتے ہیں جو آپ کا خیال ہے کہ اس وقت آپ کے ملک میں ایک تحریک آزادی چلا رہے ہیں. تو یہ سب سے پہلا تو ان کے اوپر 1373 پہ آئے گا. دوسرا, جیسے میرے خیال سے پاکستان میں کوئی اس نام کو جتنا اچھا سمجھتا ہے شاید کوئی اور نہیں سمجھتا, وہ ہے فیٹف, کیونکہ فیٹف کے اندر اگر ہندوستان جو ہے یہ تمام تر کوشش کرتا رہا ہے, جہاں یہ بتانے کی کوشش کرتا رہا ہے کہ ایشیا پیسیفک گروپ کی وجہ سے کہ جی جس کے وہ خود چیئر پرسن رہے ہیں, ہندوستان رہا ہے, اور پھر ہندوستان کے جو باقی دوست احباب تھے جیسے فرانس اور UK, برطانیہ وغیرہ, وہ تھے کہ جی پاکستان کو گرے لسٹ پہ ڈالا جائے. تو اب تو صورتحال ایسی ہے کہ کینیڈین پارلیمنٹ جو ہے یہ کہہ رہی ہے کہ ہندوستانی انٹیلیجنس ایجنسی اس کے اندر اس میں موجود ہیں, تو یہ اتنا آسان نہیں ہوئے گا. پہلی دفعہ ان کو یہ پتہ چلے گا کہ جو اکنامک انٹرسٹ ہیں وہ صرف ایک طرف نہیں ہوتے, وہ دو طرفہ ہوتے ہیں. اگر دوسری ممالک کی کمپنیاں آپ کے ملک میں آ کے کام کرتی ہیں تو صرف یہ بات نہیں ہے کہ آپ ان کمپنیوں کو نکالیں. اگر وہ کمپنیاں ایک دم آپ کے ملک سے باہر جاتی ہیں اور یا وہ اپنے تمام جو اکنامک فٹ پرنٹ اس کو کم کرتی ہیں, تو مودی کی جو آئندہ الیکشن آنے والی جو تمام اس کی جو بیس ہے, جس میں وہ کہتے ہیں کہ جو ہندو اقلیت ہیں یعنی جو ہندو شودر کلاس ہے ان کو وہ اوپر لے کے جائیں گے, اور یہی وجہ ہے کہ وہ اقلیتوں کے خلاف یہ تمام تحریک چلا رہے ہیں اور ایک پرماننٹ میجورٹی بنانے چاہ رہے ہیں. اور اگر ایک کینیڈین فرمز کے بعد جو باقی جو فرمز ہیں جن کی نان ٹیرف بیریئرز کے طور پہ ہیومن رائٹس کے ایشوز ہیں, یہ ایک دم اپنا بزنس کم کرتے ہیں یا باہر نکالتے ہیں یا لوگ جو ہیں ان کو جابز نہیں ملتی, تو جو تمام اکنامک میریکل بی جے پی کی حکومت بنانے کی کوشش کر رہی ہے اس سب کو امپیکٹ ہوئے گا. تو یہ اتنی چھوٹی سی چیز نہیں ہے کہ ہندوستان بہت بڑا ہے, ہندوستان کے تمام امپیکٹس ہیں. اور مسئلہ اس وقت جسٹن ٹروڈو کی حکومت اور ان کی الیکشن کا ہے اور دوسری طرف بی جے پی کا, تو یہ اتنی آسانی سے نہیں جائے گا. ڈیموکریٹک ویلیوز کے کچھ فائدے بھی ہوتے ہیں, کچھ نقصان, یہ اس کا امپیکٹ ہے اور یہ صرف شروعات. بالکل ایسے ہی ہے. یہ نہیں ہو سکتا آپ کے اچھے تعلقات کا مقصد یا آپ کے جو اندرونی معاملات ہیں یا اس کی خود مختاری ہے اس میں مداخلت کرنا شروع کر دے دوستی کی آڑ میں. بہرحال مغرب کے ڈارلنگ کا چہرہ تو ہو چکا ہے بے نقاب. دیکھتے ہیں کہ اب جس کی آشرواد, جس کی ہلہ شیری حاصل ہے بھارت کو امریکہ, وہ اس پر کیا موقف اختیار کرتا ہے. واپس آتے ہیں بریک کے بعد.
वेलकम बैक टू द शो। कुछ मकामी सियासत की बात कर लेते हैं जिसमें थोड़ी हलचल पैदा होने जा रही है शायद, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब तो पहले ही अपने बयानात से सियासत को गरमाए हुए हैं। मीनवाइल लाहौर में आज बादल खूब बरसा, अच्छा खासा बरसा, और जब भी लाहौर में बारिश हो तो एक शख्स को बहुत ज़्यादा याद किया जाता है जो बूट्स पहन के, हैट पहन के पानी में उतरा करते थे, वो हैं शहबाज शरीफ साहब। जब वो वज़ीर आला पंजाब थे, वज़ीर आज़म बन के तो शायद उन्हें ये मौका नहीं मिला, लेकिन आज जब उन्हें याद किया गया तो वो वतन वापस भी पहुंच गए हैरत अंगेज़ तौर पर। इससे पहले ऐसी कोई इत्तलात नहीं थी। बहरहाल दूसरी तरफ मरीम नवाज साहिबा के लंदन रवाना होने की खबरें हैं कि वो 21 सितंबर को लंदन रवाना हो सकती हैं। हमजा शहबाज तो इससे पहले ही पाकिस्तान वापस पहुंच चुके हैं। मीनवाइल नवाज शरीफ साहब ने एक खिताब किया है, कोई मुशावरती इजलास था, ग्रैंड मुशावरती इजलास, उसमें उन्होंने क्या बोला? 70 सालों में किसी ने इतना बड़ा जुर्म नहीं किया होगा जिन्होंने ये जुर्म किया है। 25 करोड़ अवाम के मुल्क को आज उन्होंने डिफॉल्ट के किनारे लाके खड़ा कर दिया। अगर ये लोग जो बैठे हुए हैं, ये और पीडीएम जो है, डिफॉल्ट से ना बचाते तो आज शायद पेट्रोल 1000 रुपए लीटर होता। अपना पॉलिटिकल कैपिटल हमने कुर्बान किया है पाकिस्तान को बचाने के लिए, हमने एहतमाम किया, उसकी प्राइस भी हमने पे की है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम कहें अच्छा जी जो हो गया, मिट्टी पाओ जी आगे चलो। ये मिट्टी पाओ वाला मामला नहीं है। अब इसको हमने किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है, फिर आगे की बात करनी है। मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है, फिर आगे कोई बात करनी है। अच्छा, ये बयान शायद उन्होंने तब दिया जब शहबाज शरीफ साहब की वापसी का प्लान हो चुका था तय। अब मरीम नवाज साहिबा क्या फरमा रही हैं? नवाज शरीफ साहब के खिलाफ साजिश की, जो भी किरदार थे, ऐसा लगा कि वो कुदरत ने एयर मार्क किए हुए एक शख्स अपने अंजाम को पहुंचा, और सिर्फ अंजाम को नहीं पहुंचा, सिर्फ घर नहीं गया, रुसवाई और जिल्लत समेट के गया। अतर, आपने ये सुनी स्टेटमेंट, जिनको चार्जशीट किया जा रहा है उसमें जजेस हैं, साबिका जर्नैल हैं। ये नया नैरेटिव है मुस्लिम लीग नून का, और कितना काम आएगा उनके? देखिए, इनका मसला ये है कि इनका नैरेटिव हर 4 दिन के बाद तब्दील हो जाता है। तो मियाँ साहब तो 4 साल से पहले तो बड़े क्वेश्चन करते थे, अचानक बीच में खामोश हो गए। मरियम बीबी का ट्विटर हैंडल भी खामोश हो गया। अब अगेन इनकी सियासी जंग है, पर अगेन ये इदारों को बीच में घसीट रहे हैं। ये अदलिया के ऊपर भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं, ये फ़ौज के ऊपर भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अब अगर फ़ौज के ये आर्मी चीफ के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, साबिक आर्मी चीफ, साबिक DGI तो ये क्या तासुर दे रहे हैं कि ये कोई इदारे ऐसे हैं कि जहाँ पे एक शख्स खड़ा होता है अपनी मर्जी से जो मर्जी कर लेता है? ये तो वो ख़तरनाक बयानियाँ जो भारत हमारे खिलाफ लेता है, जो ये कहता है कि जी यहाँ पे इधर रियासत के अंदर रियासत बनी है, यहाँ पे कोई भी शख्स उठ के कुछ कर देता है। ये तो एक बड़ा मुज़ाहिका खेज किस्म का बयानिया है। आप इनको शिकायत हो सकती है, कोई गिला हो सकता है, ठीक है, वो जरूर होगा, लेकिन ऐसी तो बात नहीं है ना कि जी एक शख्स नहीं, या फिर आप बताएं कि इस इदारे ने हमारे साथ ये किया, उस इदारे ने हमारे साथ ये किया। तो आप क्या ये किस लिए कर रहे हैं? आप अचानक आपको क्यों याद आ गया? क्यों याद आया वो भी मैं आपको बता देता हूं। इसलिए कि आपके पास दिखाने के लिए कुछ नहीं है, और कुछ है नहीं है, ना कोई आपकी मौशी तरक्की जो आपने करनी थी 16 महीने के दौरान वो पूरी कौम ने देख ली। आपकी बैंकरप्सी के करीब मुल्क पहुंच चुका है, और आप कहते थे डॉलर जो है वो 200 से नीचे आएगा, और स्पेशली आपने सरकारी त्यारे में इसाक डार साहब को वापस भेजा, वो भी एयरफोर्स के त्यारे में आए थे वापस बैठ के। वो उस वक्त वो मतलूब थे अदालतों को। तो जहां पे आपने फेवर लेने हो आप सारे फेवर भी लेते हैं, उनको आप अचानक अच्छा भी कहना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब आपको लगता है कि सियासी तौर पे अब हमें नुकसान हो रहा है, हमारी सियासत खत्म हो रही है, तो आपने इदारों की तरफ अपनी तोपों का रुख कर देते हैं। और ये मंतकी अंजाम अगर कोई का मुतालबा, ये सिर्फ नैरेटिव है या वाकई वो संजीदगी से ये डिमांड कर रहे हैं इदारों से? देखिए, संजीदगी से वो डिमांड कर रहे हो तो उनकी 16 महीने यहाँ पे किसकी हुकूमत थी? क्या वो सारे किरदार उस वक्त यूगोस्लाविया चले गए थे जब शहबाज शरीफ साहब वजारत उज़्मा की कुर्सी पे बैठे हुए थे? या इनकी सारी क़यादत जो है जब आती थी इनसे मिलने के लिए काबीना लंदन में, इन्होंने कभी पूछा कि भाई वो किरदार किधर हैं आजकल पाकिस्तान में होते हैं, उनका आप क्या कर रहे हैं? तो हुकूमत में इनको वो किरदार याद नहीं आए। अब अगर उनको किसी अंजाम तक पहुंचाना होता तो अपनी हुकूमत में चलाते ना मुकदमा, जो भी ये समझते हैं जिन्होंने इनके खिलाफ साजिश की। तो ये बिल्कुल सियासी बयानिया है, इदारों को दोबारा मुतनाज़ा बनाने की कोशिश है। पर ये देखें ना कि एक तरफ आपने इजाज़त दी हुई है कि मियाँ साहब इदारों के ऊपर चढ़ाई करें, रोज़ जर्नैलों के नाम लें, रोज़ अदलिया को बुरा भला कहें, रोज़ जजों के खिलाफ दुश्मनाम तराजी करें, वो हम 16 महीने से देख रहे हैं। दूसरी तरफ अगर कोई बात भी कर दे तो वो जनाब नहीं, ये नहीं। मसला ये है कि अगर किसी ने कुछ किया है तो आपके पास इख्तियार भी था, आपके पास इक़्तिदार भी था, आप उसके खिलाफ कर लेते कार्रवाई।
ہاں اور بالکل، دوسری لیکن میں آنکھوں آخر میں کے چھوٹی تارے سی سے بات لتاڑا کروں۔ دیکھیں، ایکسپیکٹ کرنا غلط ہے. وہ تو آنکھوں کے تارے رہے ہیں جن سے آپ کہہ رہے ہیں وہ 16 ماہ حکومت میں کچھ کرتے. نہیں وہ جب نہیں دیکھیں جب 16 ماہ میں حکومت میں تھے تو وہ ہر کریڈٹ ان کو دے رہے تھے اور بجا طور پہ دے رہے تھے، وہ پل سے لے کے زراعت سے لے کے ہر چیز کا. آپ کا یہ جملہ کہ وہ بجا طور پہ دے رہے تھے یہ کافی ہے تر، ہاں یہ بتانے کے لیے کافی آپ نے کہا حق بجانے جی ہاں یہ میرا بھی یہ اصولی موقف ہے. یہ بھی اصولی موقف ہے. رانا صاحب نیا نیریٹو آ گیا سامنے، اور یہ اس سے پہلے بھی خبروں میں رہا کہ الیکشن کا میدان گرمانے کے لیے اس نوعیت کے نعرے لگائے جائیں گے. اس سے نون لیگ کو فائدہ ہوگا یا نقصان؟ پہلے تو میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ عائشہ آپ نے کہا جی کہ آپ نے شہباز شریف صاحب کو یاد کیا، بھٹو کو یاد کیا اور وہ فوراً لاہور پہنچ گئے. اللہ خیر ہی کرے. میں بہرحال دا پوائنٹ از کہ دیکھیں یہاں پہ ایشوز جو ہیں یہ ڈیفرنٹ ہے. یہ جو سیاسی نعرے ہوتے ہیں، یہ جو سیاسی باتیں ہوتی ہیں، یہ صرف بیچنے کے لیے ہوتی ہیں. اب اٹ آل ڈپینڈز آن دا ماسز، عوام پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو خریدتی ہیں، بائے کرتی ہیں، نہیں کرتی ہیں. ٹھیک ہے، لیکن 35 سال حکومت کس نے کی، اور باقی جو لوگ تھے، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے پی ٹی آئی ہو، آپ اس کو گیج کر لیں. پی ٹی آئی کی حکومت کے اندر 4.25 سال میں یہاں پہ دودھ اور شہد کی نہریں نہیں بہہ رہی تھیں. کوئی دودھ اور شہد کی نہریں نہیں تھیں. یہاں پہ 9% پہ گراف تھا یہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت کی. جب پی ٹی آئی کی حکومت گری ہے تو آپ اندازہ لگا لیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت کا کیا وہاں پہ پرفارمنس کیا ہوگی. 0 پرفارمنس تھی. 9% پہ گراف اگر ہو تو 0 پرفارمنس بنتی ہے پی ٹی آئی کی. لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم اگر آپ یہ بھی دیکھیں کہ 35 سال کس نے حکومت چلائی، اس کے بعد 30-35 سال باقی دوسری حکومت کس نے چلائی، دوسرے لوگوں نے حکومت چلائی، تو اس کو آپ ذرا گیج تو کریں نا. اب ایسا کیا ہو گیا؟ مجھے آج یاد آ گیا کہ میں نے میرے خیال 2004-05 میں کوشش کی تھی ایک انٹرویو کرنے کی، اور اس میں جناب وہ یہی باتیں تھیں جو آج بھی کی جا رہی ہے. مہنگائی اس وقت کہا جاتا تھا جناب کہ مشرف نے مہنگائی کر دی، آج کہا جاتا ہے جناب فلاں نے مہنگائی کر دی. تو پھر یہ بلیم گیم جو ہے پچھلے کئی سالوں سے چل رہا ہے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑا. یہ اسکرپٹ بھی وہی ہے، یہ جناب رائٹرز بھی وہی ہیں، اور یہ میرے خیال میں جو پروڈکشن ٹیم ہے وہ چینج ہو جاتی ہے، باقی سب کچھ وہی ہے. کوئی چیز چینج نہیں ہو رہی. اور یہ اگر چینج نہیں ہوگی تو آپ اس بار جو ہے دیکھیں 27 تاریخ کو الیکشن کمیشن نے حلقہ بندیاں جو ہے نا مکمل کر لینی ہے. میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. کس تاریخ کو؟ 27 تاریخ کو اس مہینے کی 27 تاریخ کو اکتوبر اس مہینے یا کی ستمبر؟ 27 تاریخ کو. اچھا 27 ستمبر کو حلقہ بندیاں ختم ہو جائیں گی. اس کے بعد جناب آپ نے وہ جو کیا کہتے ہیں اعتراضات جمع کرانے ہوتے ہیں اس کے بعد وہ شروع ہو جائیں گے. لیکن 27 سپٹمبر تک حلقہ بندیاں ختم ہو جائیں گی، یہ میں خبر دے رہا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کیا ہونا ہے؟ آپ نے ساری کام کر لینے ہیں، جو کچھ بھی ہونا ہے. پھر تو اب نئے چیف جسٹس صاحب آ گئے ہیں. اگر وہ کہتے ہیں جناب نہیں 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے تو پھر آپ اس طرف چلیں گے. نہیں تو پھر آپ دوسری آپشن آپ کے پاس رہ جاتی ہے جناب فیبری کے مڈ تک ایک ہفتہ آگے ایک ہفتہ پیچھے کر کے وہ جناب اس میں الیکشنز ہوں گے. اور اگر پھر بھی نہیں ہوتے تو پھر آپ اکنامک ایمرجنسی کے لیے تیار ہو جائیں. ٹھیک ہے ران صاحب، مجھے لگا آپ اچھی باتیں ہی کر رہے ہیں لیکن اینڈ پہ آپ نے اگر آپ انویسٹمنٹ نہیں لے کے آتے، اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ نہیں آتی ہے، اس ملک کے اکنامک سچویشن ٹھیک نہیں ہوتی ہے الیکشن سے پہلے، تو پھر میرے خیال میں پھر آپ اکنامک ایمرجنسی کے لیے تیار ہو جائیں. عورتیں پھر گل رہیں گی کوئی نہیں پیچھے. ٹھیک ہے. سو یہ الیکشن دن کا حوصلہ دے کے میں نے حوصلہ نہیں دیا. میں نے کہا اگر 90 دن کے اندر موجودہ چیف جسٹس صاحب کھڑے ہو جاتے ہیں، اگر نہیں ہوتے تو پھر اگلے فیبری کے اندر ہی ہوگی. لیکن ران صاحب وہ الیکشن کمیشن کی پیش رفت بتا رہی ہے نا، اگر وہ شرنک کر رہے ہیں، وہ اپنے سٹیپس کو شرنک کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ریاست چاہتی ہے. نہیں وہ ٹھیک ہے، وہ آپ لوگوں کی اسیسمنٹ ہے. میں نے تو آپ کو خبر دینی تھی، میں نے آپ کو خبر دے دی. اینالائز آپ کریں، فیصلہ آپ کریں، میں فیصلہ چلیں اینالائز کرنے کے لیے ہمیں بریک لینے دیں. ران صاحب آپ کی خبروں کو اینالائز کرنے کے لیے ہمیں تھوڑا وقت چاہیے بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دی شو. یہ نقطہ اپنی جگہ پر اہم ہے کہ شاید پہلی بار انتخابات کے دوران یہ ہوگا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نعرہ لگے گا. کیا اس سے پہلے اس نوعیت کا نعرہ کبھی لگایا گیا اور اس میں کتنی کامیابی ملی؟ اپنی جگہ پر ایک سوال ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آگاہی دی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ کس کے اختیار میں؟ سنیں. آج بھی ہمارا یہی درخواست ہے، یہی مطالبہ ہے کہ الیکشن
करवाया जाए। जहां तक हमारा CEC में एतराज़ात थे लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, वो हमने सदर ज़रदारी साहब को इख्तियार दिया है, इन एतराज़ात को एड्रेस करना चाहिए, वरना हमारा रिक्वेस्ट है सदर ज़रदारी साहब से कि मेरा हाथ फिर ना बांधा जाए और हमें इंशाअल्लाह ताला हम किसी दीवार से लगाने वाली बात से फिक्रमंद नहीं है। फिक्रमंद नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। जनरल साहब, वक्त हमारे पास कम है, महदूद है। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि बिलावल भुट्टो समझ रहे हैं कि नून लीग के पास इख्तियार है, उधर से फारूक सत्तार कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी के पास लेवल प्लेइंग फील्ड का इख्तियार है। किसके पास है असल में? आप पहले देख ले फील्ड कौन कौन अपना खेलना चाहते हैं ना। कोई हॉकी खेलना चाह रहा है, फुटबॉल खेलना चाह रहा है, किसी की नजर टेबल टेनिस पर है। तो मैंने तो आपसे बहुत पहले कहा था, आप PDM की हुकूमत हटने दीजिए, आप देखिए कैसे जूतियों में दाल बढ़ती है ये। और आप देखते जाइएगा, अभी जो आपने पहले मियां नवाज शरीफ साहब को जो क्लिप सुनाया और मरीम साहब की बात सुनाई आपने, ये बात ये है कि ये सब बातें आप सुनते रहिएगा इनसे। जो मैंने आपसे एक दूसरी बात ये की थी कि इनके पास नैरेटिव नहीं है, पब्लिक पास जाने के लिए इनके पास कोई नैरेटिव नहीं है। अब ये जो मर्जी बिलावल साहब फरमा लें, नवाज शरीफ साहब कह लें, सब कुछ कह लें, बात सुनते रहिएगा आप इनको। इनके अपने अपने जो स्केलेटन्स है ना, वो डायनासोर्स, दुनिया के सबसे बड़े डायनासोर्स है ना, उसके साइज से बड़े हैं, किसी कबर्ड में फिट नहीं आ रहे। ठीक है, तो वो जब स्केलेटन्स, इतने बड़े बड़े स्केलेटन्स हो ना, तो फिर बातें आप बाहर बैठ के कर सकते हैं। और उस वक्त चुप हो जाते हैं जब थोड़ा सा मसला बनता है अपने लिए। तो बातें की हद तक तो ठीक है, लेकिन नैरेटिव इनके पास नहीं है, कोई रियल नैरेटिव नहीं है इनके पास। आज देखिए हम सब कुछ बात कर रहे हैं, हम भूल जाते हैं कि 25 करोड़ अवाम भी इस मुल्क में रहते हैं। हम ये भूल जाते हैं कि ये 80 के हमारी वो जब नौजवानी के वो दिन के वो लोग नहीं है, ये लोग, ये आज की नई पौध है यहाँ। और हर दिन के साथ कोई 18 साल से ऊपर का हो रहा है बच्चा, और वो सारा कुछ पिछले 8, 10, 12 सालों में देख चुका हुआ है, और वो देख रहा है क्या हुआ कुछ अरसे से। उसको बेवकूफ बनाना इतना आसान नहीं है अभी। ये सब ये भूल के बैठे हुए हैं वहां पे कि लंदन में बैठ जाएंगे, जो कुछ हम तकीरें कर लेंगे, लोग सुन लेंगे, हमारी बात मान लेंगे। वो बातों वो दिन गुजर गए। अभी आपको बताना पड़ेगा कि आपने एक्चुअली ऑन ग्राउंड पाकिस्तान के लिए क्या डिलीवर किया। अब कोई ये जो नारे लगते हैं कि मैंने ये कर दिया, मैं एटमी धमाका कर दिया, तो बड़ा कुछ कर दिया, इतने डॉलर मैंने रिफ्यूज कर दिया, सारी दुनिया को पता है कि स्टोरी क्या थी डॉलर्स की भी। वो अब वो भूल जाना चाहिए इनको। दे शुड कम डाउन टू द ग्राउंड। पाकिस्तान की रियलिटीज क्या है, उनके मुताबिक बात करें। इनके पास सोल्यूशन किसी के पास नहीं है। तकरीबन आप सुन लें इनसे कोई भी। पाकिस्तान की इकॉनमी को बिगाड़ने में जितना पीस पार्टी और नून लीग का हाथ है, और आज आप पहले लोग बात नहीं करते थे, आज IPBs की बात भी हो रही है, आज जो CPEC में जो माहदे किए उनकी बात भी हो रही है, अब बहुत सारी बातें हो रही हैं अब इसमें। और ये सारे का जवाब इनको देना पड़ेगा, इतना आसानी से नहीं चले जाएंगे, छोड़ेंगे लोग अभी। बिल्कुल ठीक है। और ऐसे में ये नैरेटिव अदनान आदिल साहब ये सर्व करेगा इनके पर्पस को। शहबाज शरीफ साहब इनका साथ देंगे, इनकी अपनी पार्टी साथ देगी। शहबाज शरीफ की तो बिल्कुल मकबूलियत सिफर है। वो जो 16 माह थे वो उनके लिए बहुत ही मोहलिक साबित हुए जो हुकूमत में रहे। अब भी उन्हीं की हुकूमत है। तौकीर शाह प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, वो हुकूमत चला रहे हैं, डी फैक्टो वजीर आजम हैं। यहाँ आता तारड़ साहब डी फैक्टो चीफ मिनिस्टर हैं। ऐसा इंप्रेशन क्यों है कि सारे कार्ड्स नून लीग के पास हैं? इसलिए कि वो सारी, आप वफाकी काबीना देख लें, इतनी नुमाइंदगी तो उनकी शहबाज शरीफ दौर में नहीं थी जितनी अब है। जितने लोग उनके 6-7 लोग तो इसका मतलब है पॉलिटिकल बैगेज, यानी वो जो प्राइस उन्होंने पे किया है उसको वसूल करने का वक्त आने वाला है। बस देखिए, एक तरफा नैरेटिव है ना। जो सबसे बड़ी मुखालिफ जमात है उसका तो मौक़िफ़ टीवी पे आ नहीं सकता। उनके तो लीडर रूपोश हैं या जेल में हैं। आप देखिए, ये कह रहे थे डिफ़ॉल्ट की बात कर रहे थे, तो जब इनकी हुकूमत गई तो 38 अरब डॉलर का तिजारती खसारा था और 19 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट था 2018 में, और जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स थे वो सिर्फ 7 अरब डॉलर थे। और मुल्क उस वक्त डिफॉल्ट कर रहा था तो वो भागे भागे जाते थे, कभी सऊदी अरब, कभी चीन, कभी मुत्तहिदा अरब इमारात, और बड़ी मुश्किल से उस वक्त भी बचाया था। उस वक्त जो वजीर आजम थे उन्होंने, जो अब यहाँ से दूर, बहुत ही दूर कैमलपुर में कैद हैं। 2018 की बात करें? जी 2018। तब तक 2 वज़ीर आज़म भी ये डिफॉल्ट करके गए, करवा के गए थे। अब ये दूसरों को इल्जाम दे रहे हैं, तो लोगों की समझते हैं याददाश्त बहुत कम। यहाँ से आगे बढ़कर अगर कोई जिम्मेदारी का सबूत देगा तो वो कौम का हीरो होगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत।